ہم بے بس ہو رہے دبا ناز ہتاز کیا کرو ناز جونچ جونچ خبر میں شاہ تکن تو ایوانون جونچو مولوی چو گیری کمل تی تراون تی لیخ تی تراون یلنی جونس اندر نہ کمل نہ لیخ بلکی شیٹ اس پیخ تراون ہو کیا رہا ہے زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس یہ فساد کیوں ہو رہا ہے یہ بے امنی کیا جی یہ حالات کیا جی تغییر تبدیل گسن موسمی حالات دبن اے باغ وال دیون کرک دبن دوٹ پیو تیو زناس کنی وسن ہر یہ نبی فرمو علیہ السلام پیشن گوئی مگر کیا جی گسن یہ ہمارا کردار ہے اس کے ذمہ دار کون ہے نہیں بدلیں گے حالات نہیں بدلیں گے حالات میں نہیں کہتا ہوں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم بس تو ایک نشار ہوں میں ما حتی یغیر ما بانفسهم جو تن اش پن حالات بدلاؤ ان کے ذمہ دار ہم ہیں ہمیں حالات کیوں بگڑ رہے ہیں ہم انسانوں کا خون چوس رہے ہیں ہم نے ہر جگہ آج صرف قتل و غارت ہے انسان کو انسان کے خون کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے معاشرہ بے حیا بن چکا ہے کیوں ہم نے بنایا بیٹیاں ہاتھ سے جا رہی ہیں کیوں ہم انہیں دھکیل رہے ہیں حدیث اس نبی سن فرمان علیہ السلام مرد حضرات تائن گڑو ہوری ازار زین میں فرمایا یہ تو مول صبح ڈیوٹی گسن ویزی پلن یزار یا نبر نیرن ویزی پلن یزار گڑو بون کور کرن سکول امس دبن تھال سو گڑو ہور دبن مول مہا ناز نکج ونو ستا مول وینے آیا چکنا چشمہ وشن چکنا چشمہ وشن ہو کیا رہا ہے موسمی حالات تبدیل کیوں ہو رہے ہیں اے خون اچ نہ خون اچ نہیں چھ کتھ ہے زمین کا کوئی چپا بچا نہیں ہے یہ تری انسانیت خون ہی ہو چھو اور حالات اسی لئے یہ ہو رہے ہیں کہ ہم ظلم و ستم کے شکار ہو رہے ہیں ہم بے بس ہو رہے ہیں دبن ناز حتاز کیا کرو ناز جونچ جونچ